بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. صحت سے ریلیٹڈ روزمرہ اور پیچیدہ امراض کے حوالے سے طبی مشوروں اور طبی نسخہ جات کے ذریعے آپ کی رہنمائی کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل ہم اور ہماری صحت کی طرف سے خوش آمدید. دوستو ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور کر لیں. اسی طرح اگر آپ کو ہماری کوئی بھی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں, شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ ضرورت مند اور دکھی انسانیت تک پہنچائیں, اور ہمیں اپنی ماہرانہ رائے سے ضرور آگاہ کرتے رہا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. ناظرین کرام, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک ایسا نسخہ شیئر کریں گے جسے اکسیر خارش و جلدی عوارض کا نام دیا گیا ہے. یہ لاجواب نسخہ ہے. بہت سے اطباء و حکماء نے ان کو اس نسخے کو اپنی کتب میں ذکر کیا ہے. یہ لاجواب نسخہ ہے اور تمام تر جلدی عوارض کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوتا ہے. آپ دھنیا خشک 250 گرام, سونف 250 گرام, دیسی گھی 750 گرام, چینی 1 کلو یعنی 1000 گرام لے لیں. آپ سونف اور دھنیے کو اچھی طرح صاف کر لیں اور گھریلو گرائنڈر میں پیس کر سفوف بنا لیں. گھی کو تھوڑا سا گرم کر کے اس میں یہ سفوف ملا دیں اور ساتھ چینی بھی ڈال کر اتار لیں اور کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں. صبح شام 3-4 چمچ چائے والے استعمال کریں. فوائد کے اعتبار سے لاجواب ہے. مصفی خون ہے, خارش کو دور کر کے جلدی عوارض سے نجات دلا دیتا ہے, نیز نظر کی کمزوری کے لیے بھی بے حد فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. ناظرین کرام, اگر آپ قابل وضاحت امور کے لیے ہم سے کوئی بھی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کلینک اوقات کے دوران بذریعہ فون یا واٹس ایپ ہمیں فری کال کر کے مشورہ کر سکتے ہیں. ہمارے نمبرز نوٹ کر لیں, 0336-8650-439 اور ہمارا دوسرا نمبر ہے 001-306-716-6847. ناظرین کرام, اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.